أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن، ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. صدق اللہ العظیم. ان آیات کا ترجمہ یہ ہے، اور ایمان والے مرد اور ایمان والی عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے رفیق ہیں، نیک باتوں کی تعلیم دیتے ہیں اور بری باتوں سے منع کرتے ہیں، اور نماز کی پابندی رکھتے ہیں، اور زکاة دیتے ہیں، اور اللہ اور اس کے رسول کا کہنا مانتے ہیں. ان لوگوں پر ضرور اللہ تعالی رحمت کرے گا، بلا شبہ اللہ تعالی قادر ہے، حکمت والا ہے. اللہ تعالی نے ایمان والے مردوں اور ایمان والی عورتوں سے ایسے باغوں کا وعدہ کر رکھا ہے جن کے نیچے سے نہریں چلتی ہوں گی، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور نفیس مکانوں کا جو کہ ان ہمیشگی کے باغوں میں ہوں گے. اور اللہ تعالیٰ کی رضا مندی سب سے بڑی چیز ہے، یہ بڑی کامیابی ہے. تو یہ مومنین کے متعلق آیات تھیں جو آپ نے سنی ہیں. قرآن پاک کا یہ عموماً طرز بیان رہا ہے کہ بدکار لوگوں کو نصیحت کرنے کے لیے ان کے اعمال کا انجام اور نتیجہ ظاہر فرماتا ہے، تاکہ نتیجہ پر غور کر کے وہ ڈر جائیں اور اپنی بد کرداریوں سے اور برے اعمال سے رک جائیں. پھر ان کے مقابلے میں ایک طبقہ کا ذکر فرماتا ہے جو نیک ہیں، جن کے عقائد بھی درست اور صحیح ہیں، اور افعال بھی ان کے بڑے اچھے ہیں. تو ان کی ان عقائد صحیحہ اور افعال حسنہ کے عمدہ نتائج ظاہر کرتا ہے، تاکہ بد کرداروں کو اپنے افعال سے توبہ کرنے اور نیکی کرنے کی رغبت ہو. کیونکہ نصیحت کے صرف دو ہی طریقے ہیں، ایک ترغیب اور دوسری ترہیب. ترغیب کا مطلب ہوتا ہے رغبت دلانا، اور ترہیب کا مطلب ہوتا ہے ڈرانا. یہ رہبہ سے مشتق ہے، جس کو دوسرے لفظوں میں بشارت اور تخویف کہا جاتا ہے. تو یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے پچھلے رکوعوں میں منافقوں کی حالت اور ان کی خصوصیات اور بالآخر ان کے برے نتیجے کو ظاہر فرمایا اور ان کو ڈرایا. اب ان کے مقابلہ میں اہل ایمان کی حالت اور ان کی خصوصیات اور ان کے نیک انجام کو ان آیات میں جو ابھی پڑھی گئے ہیں بیان فرمایا ہے. تو یہاں فرمایا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، کہ مومن مرد ہوں یا مومن عورتیں، جی آپس میں وہ ایک دوسرے کے اولیاء ہیں، دوست ہیں، رفیق ہیں. جی تو یہ ذکر فرمانے کے بعد ان کے اور اوصاف بیان کیے، تقریباً پانچ وصفیں بیان کیے ہیں. پہلی وصف یہ ارشاد فرمائی، یأمرون بالمعروف، یعنی وہ اچھی باتوں کا حکم دیتے ہیں. مراد اچھی باتوں سے وہ امور جو شریعت اور عقل کی روح سے اچھے ہیں، ان پر خود بھی عمل کرتے ہیں اور کاربند ہوتے ہیں، اور دوسروں کو بھی اس پر عمل پیرا ہونے کی نصیحت کرتے ہیں. دوسرا وصف ذکر کیا، وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ،
یعنی جن چیزوں کو شریعت اور عقل نے برا کہا ہے اس سے روکتے ہیں، یعنی خود بھی باز رہتے ہیں اور دوسروں کو بھی روکتے ہیں۔ یہ دو وصفیں یہاں بیان فرمائیں گی پہلے، پھر اس کے بعد تیسرا وصف ذکر کیا، وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، یعنی نماز کو ٹھیک وقت پر اعتدال ارکان اور پابندی کے ساتھ ادا کرتے ہیں۔ یہاں یوں نہیں فرمایا وَيُسَلُّونَ، کہ نماز پڑھتے نا، يُقِيمُونَ، نماز کو ٹھیک ٹھیک قائم کرتے ہیں۔ تو اقامت کا مطلب یہی ہے کہ نماز کو پورے صحیح وقت پر پڑھنا اور اعتدال ارکان کے ساتھ پڑھنا اور پابندی کے ساتھ پڑھنا۔ یہ نہیں ہے کہ ایک دو نمازیں تو پڑھ لیں پھر بے فکر ہو کے سو گیا، ایسا نہیں ہے جی۔ کہ مثلا کوئی آسان نمازیں ہیں دن کی، زہر عصر پڑھ لی جی، باقی نمازوں کی چھٹی، یا ہفتے میں ایک جمعہ ہی پڑھ لیا، جیسے بعض مسلمان بیچارے ایسا کر بھی رہے ہیں آج کل، اللہ توفیق دے نیکی کی، اللہ محفوظ کرے۔ تو مقصد اس کا یہ ہے کہ پورے طریقے سے پابندی کے ساتھ پڑھتے ہیں، اور منافقوں کی طرح نہیں ہیں کہ وہ سستی میں اور گرانی میں ہیں، جیسے منافقوں کا ذکر آیا تھا، وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، اور بے دلی سے پڑھتے ہیں، اور صرف مقصود ان کا کیا دکھاوا ہوتا ہے، يُرَاءُونَ النَّاسَ۔ تو مسلمان ایسے نہیں ہیں، بڑے عمدہ انداز سے جتنا ان سے ہو سکتا ہے وہ مومن نماز کو پڑھتے ہیں۔ چوتھا وصف بیان فرمایا، وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ، یعنی وہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ مراد یہ ہے کہ غرباء، فقیر، مسکین لوگوں کی مالی امداد کا جو طریقہ شریعت نے مقرر فرمایا ہے اس پر چلتے ہیں، اور جو لوگ حاجت مند ہیں ان کی شرعی حکم کے مطابق مدد فرماتے ہیں۔ پانچواں وصف یہ فرمایا، وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، کہ اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حکم کو مانتے اور فرمان کی تعمیل کرتے ہیں، پوری پوری اطاعت کرتے ہیں۔ مقصد یہ کہ اپنی خواہش مرضی اور اپنے عقل کو دخل نہیں دیتے، بلکہ جو حکم آیا بس ٹھیک لبیک، ہر ہر حکم پر بغیر کسی چون و چرا کے عمل کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں اور پورا پورا عمل کرتے ہیں۔ تو ایسے مومنین کے لیے آگے بشارت ہے، وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحت النار خالدین فیہا۔ مقصد یہ ہے کہ جن مومنین میں یہ اوپر والے پانچ صفات ہوں گے تو ان پر اللہ تعالیٰ نے رحم فرمانے کا وعدہ فرمایا ہے۔ پہلے یہ فرمایا اولئک سیرحمہم اللہ، کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں پر ضرور رحم فرمائیں گے، اور تفصیل یہ ہے کہ ایسے مسلمان مرد اور عورتوں کو بغیر کسی حساب اور بغیر کسی عذاب کے ابتدائی سے ان کو ہمیشہ ہمیشہ کی جنت اور پاکیزہ خوشگوار مکانات دینے کو عطا فرمائے گا، رہنے کے لیے عطا فرمائے گا۔ پھر ان سب نعمتوں سے بڑھ کر ایک بڑی عنایت ان پر یہ ہوگی، ورضوان من اللہ اکبر، وہ یہ کہ ان کو اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہوگی، اور جنت میں اصل جگہ ہی ایسی ہے جو رضا کی جگہ ہے جی، کیونکہ جنت اس لیے طلب کی جاتی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کا مقام ہے۔ اللہ تعالیٰ مومنین کو جنت میں ہر قسم کی جسمانی اور روحانی نعمتیں اور مسرتیں عطا فرمائے گا، مگر سب سے بڑی نعمت مولا کریم محبوب حقیقی کی دائمی رضا ہوگی جی، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس وقت فرمائیں گے مومنین کو کہ میں تم سب سے راضی ہوں اور کبھی ناراض نہیں ہوں گا، یہ بھی فرمایا ہمیشہ ہمیشہ کی نعمت کہ کبھی ناراض نہیں ہوں گا، تو یہ سب سے بڑی نعمت ہوگی، بڑی اونچی نعمت ہوگی۔ چنانچہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے صحیح حدیث منقول ہے کہ اللہ تعالی اہل جنت کو جب وہ جنت میں پہنچ جائیں گے خطاب فرمائیں گے، جنتی جواب دیں گے لبیک و سعدیک، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہوگا کیا تم خوش اور راضی ہو گئے، تو اہل جنت عرض کریں گے پروردگار ہم کیوں کر راضی نہ ہوں، ہم کیسے راضی نہ ہوں گے، آپ نے ہمیں وہ چیزیں عنایت کی ہیں جو اپنی مخلوق میں سے کسی کو نہ دیں، ارشاد ہوگا کیا میں اس سے بہتر چیز عطا کر دوں، تو اہل جنت عرض کریں گے پروردگار اس سے افضل کیا چیز ہے، ارشاد ہوگا میں اپنی دائمی رضا مندی تم کو دیتا ہوں،
اس کے بعد کبھی تم سے ناراض نہ ہوں گا۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی سے افضل کوئی نعمت نہیں ہے۔ جی اسی وجہ سے یہاں فرمایا ہے رضوان من اللہ اکبر، اللہ کی رضا مندی بہت بڑی ہے، ہر نعمت سے بڑی ہے۔ اور اس کے ساتھ فرمایا ذالک هو الفوز العظیم، یہی بہت بڑی کامیابی ہے، یہ سب سے بڑی کامیابی ہے۔ تو اللہ تعالی ہمیں بھی اپنی رضا جی اور کیا خوشی نصیب فرمائے اور دولت و نعمت نصیب فرمائے، آمین۔ تو بہرحال یہ جو اوصاف مومنین کے بیان ہوئے تو ان مومنین کے سب سے پہلے مصداق اور خصوصی اوصاف کے حامل جو ہیں جی وہ صحابہ کرام ہیں، خلفائے راشدین اور باقی صحابہ کرام ہیں، اور ان کا ان اوصاف سے موصوف ہونا صحیح احادیث سے ثابت ہے۔ لہذا وہ سب سے پہلے اس بشارت غفران اور رضوان کے مستحق وہی ہیں۔ جی تو حضرات صحابہ کرام کے متعلق دنیا میں ہی اللہ تعالی نے اعلان فرما دیا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اس سے بڑھ کر کیا سعادت و کرامت ہوگی۔ مرنے سے پہلے ہی صحابہ کرام نے اپنے لیے رضا مندی کا مژدہ جاں فضا سن لیا، اور قرآن پاک میں تو یہ تصریح ہے ان اللہ لا یرضى عن القوم الفاسقین، اللہ فاسقوں سے راضی نہیں ہوتا۔ تو اس وجہ سے صحابہ کرام فاسق کبھی نہیں تھے۔ تو جب صحابہ کرام کے متعلق رضی اللہ عنہم آ گیا ورضوا عنہ آ گیا تو معلوم ہوا صحابہ کرام معاذ اللہ نہ فاسق تھے نہ مرتد تھے جیسا کہ بعض جاہلوں کا یہ الزام ہے، جی بلکہ صحابہ سے ناراض ہونے والا اور ان کو برا کہنے والا خود ہی فاسق ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں بھی ان نعمتوں میں اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ شامل فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔